السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. آج کے پروگرام کو شروع کرنے سے پہلے ایک سوال میں آپ حضرات سے کر رہا ہوں، اور جو جو حضرات اس کو دیکھ رہے ہیں یا بعد میں وہ حضرات دیکھیں گے تو وہ اس کا ہمیں جواب دے. کراچی میں اس وقت بڑی سخت گرمی ہے، اور ماشاءاللہ ایسے لوگ اس وقت ہیں جو اس گرمی کے عالم میں بھی روزے کو بڑی خوبصورتی سے اپنے روزے کے دن گزار رہے ہیں، اور اسے اللہ رب العزت کی عطا اور نعمت ہی سمجھ رہے ہیں. تو سوال یہ ہے کہ آپ جس شہر میں رہ رہے ہیں، آیا اس شہر میں اس وقت کیا موسم ہے؟ کس قسم کی وہاں گرمی ہے؟ بعض ایسے بھی ہوں گے کہ جس شہر میں بڑا خوبصورت موسم ہوگا، بڑا لذیذ موسم ہوگا، بڑی ٹھنڈ ہوگی، ایسے بھی خوش نصیب ہوں گے. لیکن حضرت علی کرم اللہ وجہ کا فرمان ہے: لوگوں، مجھے تین چیزیں پسند ہیں، فرمایا دنیا کی. آج 21 رمضان المبارک بھی ہیں اور ان کی یوم شہادت بھی ہیں. اسی دن حضرت کو شہید کیا گیا. تو حضرت کا فرمان ہے کہ مجھے تین چیزیں پسند ہیں. فرمایا: الضرب بالسیف، تلوار سے کفار کی گردنیں اڑانا، یہ مجھے پسند ہے. اور دوسرے نمبر پہ فرمایا: والصوم بالصیف، گرمی کے روزے رکھنا، مجھے بہت پسند ہے. فرمایا: گرمی کے روزے رکھنا، یہ مجھے بہت پسند ہے. یہ وہ صحابہ تھے جو اپنی عبادات، جتنی مشقتیں عبادات کے اندر آیا کرتی تھیں، اتنا ان حضرات کو ان عبادات کے اندر لذت ملتی تھی، اتنا ان حضرات کو ان عبادات کے اندر سرور آتا تھا جتنی ان عبادات کے اندر ان کو مشقت ملا کرتی تھی. اور عرب کی گرمی تو ہمارے اس ملک کی گرمی سے کئی گنا زیادہ ہے. تو کہا والصوم بالصیف، مجھے دوسرے نمبر پر گرمی کے روزے رکھنا بہت پسند ہے، مجھے دوسرے نمبر پر. یہ حضرت علی کرم اللہ وجہ اپنی پسندیدہ چیزیں بتا رہے ہیں کہ مجھے دوسرے نمبر پر گرمی کے روزے رکھنا بہت پسند ہے. اور تیسرے نمبر پر فرمایا والخدمت للضیف، مہمانوں کی خدمت کرنا، یہ مجھے بہت پسند ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہو، جو اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو، اسے چاہیے کہ وہ اپنے مہمانوں کا اکرام کریں، اپنے مہمانوں کا احترام کریں، ان کی خدمت کریں جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاتا ہو. تو جو حضرات اس وقت دیکھنے والے ہیں، تو ان حضرات سے میں نے جو سوال کیا ہے، امید ہے آپ سب حضرات بتلائیں گے کہ ہمارے شہر کا کیا موسم ہے اس وقت، اور جس شہر میں ہم روزہ رکھ رہے ہیں اس وقت وہاں کی آب و ہوا کیا ہے، اور کس موسم کی حالت میں عاشقان اس وقت بھی اللہ کے اس حکم کی سرتابی کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، اور اللہ کے اس حکم کو بڑے شوق سے پورا کر رہے ہیں. اور کتنے ہی بدقسمت ایسے بھی ہیں اس وقت جو بجائے اس کے اللہ کے اس حکم کی عملداری کریں، اس حکم پر عمل کریں، وہ ان کے لیے رمضان اور غیر رمضان برابر ہیں. مجھے ایک ساتھی کہنے لگا کہ میں کچھ دن پہلے لاٹکانہ گیا ہوا تھا، اور لاٹکانہ کو اس سال پاکستان نہیں بلکہ دنیا کا گرم ترین شہر قرار دیا. کہا میں وہاں گیا ہوا تھا، تو وہاں جاتے ہوئے میں نے دیکھا کہ دن بھر سارے ہی لوگ روزہ، بغیر روزے کے سارے ہی لوگ گھوم رہے ہیں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، دکانیں کھلی ہوئی ہیں، ہوٹل کھلے ہوئے ہیں، سارے بڑے آرام سے وہ لوگ روزہ افطار کر رہے ہیں، بس کوئی روزہ نہیں. لیکن کہا کہ اس گرمی کے عالم میں کچھ ایسے بھی لوگوں کو میں نے وہاں دیکھا کہ اتنی سخت گرمی تھی، لیکن اس گرمی کے عالم میں ان لوگوں نے بھی روزہ رکھا ہوا تھا. تو ایسے بھی لوگ موجود ہیں آج جو اس موسم میں بھی وہ حضرات روزہ رکھتے ہیں، اور اس موسم میں بھی وہ موسم کی پرواہ نہیں کرتے، ان کے سامنے موسم کوئی معنی نہیں رکھتا، ان کے سامنے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سب سے زیادہ اول اور مقدم، ان کے سامنے یہ سب سے بڑی ترجیح ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کا کیا حکم ہے. تو میں ایک کلام پیش کروں گا
اور جب تک میں نے یہ جو سوال کیا ہے کہ جو حضرات دیکھ رہے ہیں ان حضرات سے درخواست ہے کہ وہ حضرات جہاں سے بھی دیکھ رہے ہیں وہ حضرات بتلائیے کہ آپ کے اس علاقے کا کیا موسم ہے۔ توجہ کرنا، شاعر نے مدینہ منورہ کی نسبت کے بارے میں خوبصورت کلام لکھا اور شاعر نے کہا، میری نسبت مدینہ سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روزہ مدینہ میں ہے، میں مدینہ کی جانب نہ کیسے کھنچوں، میرا دین اور دنیا مدینہ میں ہے۔ شاعر نے خوبصورت کلام لکھا اور شاعر نے کہا، اور کیا خوب کہا، میری نسبت مدینے سے یوں ہی نہیں، میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے۔ ہر ایک مدینہ منورہ سے اپنی نسبت، تعلق اور جوڑ رکھنا چاہتا ہے، مدینہ منورہ سے محبت رکھنا چاہتا ہے، مدینہ منورہ کے اندر خواہش ہے کہ وہیں ہمارا انتقال ہو جائے۔ آخر یہ کیوں ہے، کیا وجہ ہے کہ میرے نبی علیہ السلام کا روزہ اقدس وہ مدینہ منورہ کے اندر موجود ہے، نبی علیہ السلام کا جسد اطہر وہ مدینہ منورہ کے اندر موجود ہے۔ اسی لیے ہر عاشق کی تمنا ہے کہ ہمیں بھی اللہ رب العزت مدینہ منورہ بار بار لے جائے اور مدینہ منورہ کے اندر